الرابع من شروط الصلاة النية. نماز پڑھنے کی جو چوتھی شرط ہے وہ نیت ہے. النية محلها القلب. اور نیت کہتے ہیں کسی ویکتی کا ہردے سے کسی چیز کا ارادہ کرنا. والتلفظ بها بدعة. اور جبہ سے زبان سے اس کو بولنا یہ بدعت ہے. لم يتلفظ النبي صلى الله عليه وسلم بالنية. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی نماز کی نیت زبان سے نہیں کی. وعندما علم المسيء في صلاته لم يأمره بأن يتلفظ بالنية. اسی پرکار وہ ویکتی جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار کہا کہ نماز پڑھو تم صحیح ڈھنگ سے نماز نہیں پڑھ پا رہے ہو, تو اس ویکتی کو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ بھی یہ نہیں کہا کہ تم زبان کے ذریعے جیبھا کے ذریعے نماز کی نیت کرو. كذلك لا يلزم ان تكون النية مع تكبيرة الاحرام, هو يتوضا في بيته يخرج للصلاة يكبر تكفي هذه النية والله اعلم. اور نیت کرنے کے لیے یہ کوئی آوشیک نہیں ہے کہ آپ جب تکبیر تحریمہ کہیں, تکبیر احرام یعنی وہ تکبیر جو نماز پڑھنے کے لیے آپ پہلی دفعہ کہتے ہیں اس وقت آپ نیت کریں. جب آپ وضو کر رہے ہیں نیت کر لیا وہ بھی کافی ہے, گھر سے نکل رہے ہیں نماز کے ارادے سے وہ بھی نیت آپ کے لیے کافی ہے. وكذلك لابد من رفع الحدث الاكبر, الحدث الاكبر ارتفع بالاغتسال ورفع الحدث الاصغر بالوضوء. اور کوئی ویکتی ایسا ہو جس کو پاکی کی ضرورت ہو تو اس کے دو پرکار ہوتے ہیں, ایک ویکتی جس کو بڑی پاکی کی ضرورت ہو تو ایسے آدمی کو نہانا چاہیے, اور جس کو چھوٹے پاکی کی ضرورت ہو تو اس کے لیے وضو کافی ہے. نعم, فاذا خرج مثلا الى الصلاه وصلى كان خرج منه ريح ولم يتوضا او بال ولم يتوضا وصلى فالصلاه باطله. اس کو آپ اس پرکار سمجھیں کہ جیسے کوئی ویکتی ہے, اب وہ اس نے پیشاب کیا یا اسی پرکار اس نے ہوا چھوڑا تو اس کے بعد اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ وضو کرے, اس کے لیے غسل کرنا ضروری نہیں ہے. نعم, كذلك لو مثلا خرج منه مني ولم يغتسل وصلى فالصلاه باطله. اسی پرکار وہ ویکتی جس کے اندر سے منی نکلی اور پھر اس ویرج نکلنے کے بعد وہ نہاتا نہیں ہے اور بنا نہائے ہوئے نماز پڑھتا ہے تو ایسے ویکتی کی بھی نماز نہیں ہوگی. نعم, الشرط السادس لابد من ازالة النجاسة, يزيل النجاسة عن البدن والثوب والمكان الذي يصلي فيه. اسی پرکار جو چھٹے شرط ہے وہ یہ ہے کہ ویکتی گندگی کو دور کرے, چاہے وہ گندگی جہاں بھی ہو, بدن پہ لگی ہو تو بدن سے دور کرے, کپڑے پہ لگی ہو تو کپڑے سے دور کرے, یا کہیں بھی لگے ہوئے ہو جو جگہ جس جگہ وہ نماز پڑھ رہا ہے اس جگہ بھی لگی ہو تو اس جگہ سے گندگی کو دور کرے. لیکن لو صلى وهو ناسي او لا يدري عن النجاسة انها على ثوبه واكتشف هذا بعد الصلاة فالصلاة صحيحة. لیکن ایک ویکتی جو بھول گیا کہ اس کے بدن پہ گندگی لگی ہوئی ہے اور اس نے نماز پڑھ لی, یا پھر اس نے نہیں دیکھا اور نماز پڑھنے کے بعد دیکھا, یا نماز پڑھنے کے بعد اس کو یاد آیا کہ اس کے بدن پر گندگی لگی ہوئی تھی, تو ایسے ویکتی کی نماز صحیح ہے. واللہ اعلم.